نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد خواتین و حضرات، آج کی اس پروقار شاندار مجلس میں میں فیض الرحمن ندوی اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن کی جانب سے آنے والے تمام مہمانوں کا دل کی گہرائیوں سے استقبال کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پروگرام کا آغاز قرآن پاک کی تلاوت سے ہوگا۔ اس کے لیے میں ڈاکٹر ذاکر نائک کی نگرانی میں چلنے والا اسلامک انٹرنیشنل اسکول ممبئی کے طالب علم ہانی انصاری کو، جو چوتھی جماعت کے طالب علم ہیں، دعوت سخن دیتا ہوں کہ وہ قرآن پاک کی تلاوت سے اس جلسے کا آغاز کرے۔ ہانی انصاری۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب المشرقين ورب فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم۔ جزاک اللہ برادر ہانی انصاری۔ اس طالب علم نے سورہ رحمان سورہ نمبر 55:17-25 تک کی آیتیں تلاوت کی ہیں۔ آئیے ہم ان تلاوت کردہ آیتوں کا سادہ زبان میں ترجمہ سنتے ہیں۔ اللہ کی پناہ میں آتا ہوں میں،
شیطان مردود سے، اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان بہت رحم کرنے والا ہے۔ وہ رب ہے دونوں مشرقوں اور دونوں مغربوں کا، تو اے جنوں اور انسانوں، تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اس نے دو دریا جاری کر دیے جو ایک دوسرے سے مل جاتے ہیں، ان دونوں میں ایک آڑ ہے کہ اس سے بڑھ نہیں سکتے۔ بس اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان دونوں میں سے موتی اور مونگے برآمد ہوتے ہیں، پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اور اللہ ہی کی ملکیت میں ہیں وہ جہاز جو سمندروں میں پہاڑ کی طرح کھڑے ہوئے چل پھر رہے ہیں۔ بس اے انسانوں اور جنوں، تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ خواتین و حضرات، اب میں آپ کے سامنے اس شخصیت کا مختصر سا تعارف کراؤں گا جس کو سننے کے لیے ہم سب آج اتنی بڑی تعداد میں اپنے بہت سارے کاموں کو چھوڑ کر، ضروریات کو چھوڑ کر یہاں جمع ہوئے ہیں۔ خواتین و حضرات، آج کے اس دور میں جس میں ہم اور آپ سانس لے رہے ہیں، یہ انتہائی پرآشوب اور پرفتن دور ہے۔ آج اسلام کو بہت سارے چیلنجوں کا سامنا ہے۔ اسلام دشمن طاقتوں کی دشمنی کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ اگر مسلمان رسمی اسلام کو نہیں چھوڑتے تو نہ چھوڑیں، مگر وہ مسلمان بھی نہ رہیں۔ اسی نظریے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ایک عرصے سے مغربی مشنریاں اور سیاسی طاقتیں اس میں زیادہ دلچسپی نہیں رکھتی کہ کتنے مسلمان اپنا دین چھوڑ چکے ہیں، بلکہ وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ مسلمان مغربی کلچر کو اپنانے میں ہی اپنی نجات سمجھیں۔ اسی سوچ کے تحت سیاستداں، سرمایہ دار، اسکالر، مفکر اور پادری، بشپ اور فادر، اور دوسرے بہت سارے ناموں کے ساتھ اسلام کے خلاف، قرآن کے خلاف برسر پیکار ہیں، اور دن رات اسلام کے متعلق غلط فہمیاں اور شکوک و شبہات پھیلانے میں مشغول اور مصروف ہیں۔ کبھی سائنسی تحقیقات کی آڑ میں قرآن اور اسلام پر حملہ کیا جاتا ہے، تو کبھی سماجی و اخلاقی حوالے سے اس کی تعلیمات کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ مگر جیسا کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کھول کھول کر بیان کیا ہے کہ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، کہ یہ وہ دین ہے جو تمام ادیان پر، تمام مذاہب پر غالب ہو کر رہے گا۔ جیسا کہ کسی شاعر نے کہا ہے کہ اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ دبائیں گے۔ اور فانوس بن کر جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے۔ اور اس کا منظر بارہا ہمارے اور آپ کے سامنے آتا ہے۔ ہم اخبارات میں پڑھتے ہیں کہ 9/11 کے بعد جن لوگوں نے اسلام کو بدنام کرنے کی خاطر یہ منصوبہ رچا اور یہ پلاننگ کی، ان کو منہ کی کھانی پڑی۔ ان لوگوں نے دیکھا کہ اسلام کو بدنام کرنے کے لیے انہوں نے یہ پروگرام طے کیا، اور لوگ اسلام سے قریب ہوتے گئے اور اسلام کو گلے لگاتے گئے۔ اس لیے میرے دوستو اور بزرگو، آج بھیونڈی کی سرزمین میں اتنا بڑا تاریخی اجلاس منعقد کیا ہے آپ حضرات نے، بے شک مبارک ہو آپ کو یہ میزبانی کہ آپ نے اتنے مہمانوں کو بلایا ہے اور ان کو دعوت سخن دی ہے کہ وہ اسلام کے نام، دین کے نام پر، قرآن کے نام پر اور مذہب کے نام پر ایک آواز پہ لبیک کہیں اور بھیونڈی کی سرزمین میں جمع ہو کر اس کی گواہی دیں کہ واقعی ہم کو، آپ کو
ہر مسلمان بچے کو، ہر مسلمان بچی کو اسلام سے لگاؤ ہے، اسلام سے پیار ہے، اسلام سے محبت ہے، اسلام سے دلچسپی ہے، اور ہماری اور آپ کی عظمت کا راز صرف اسلام کے اندر اور مسلمان ہونے کی حیثیت سے چھپا ہوا ہے۔ یاد کیجئے وہ تاریخی جملہ کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قافلہ دمشق کی سرزمین کو فتح کرتا ہے اور وہاں داخل ہوتا ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا گیا کہ آپ سپہ سالار ہیں، آپ فاتح ہیں، آپ لباس اپنا چینج کر لیجئے، آپ کا لباس پرانا ہے، پھٹا ہوا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا تھا؟ انا نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام فلا نطلب العز فی غیری، ہم ایسی قوم ہیں جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کی وجہ سے عزت دی ہے، ہم لباس میں عزت نہیں ڈھونڈتے۔ اپنی زندگی میں اسلامی تہذیب کو بڑھاوا دیں۔ پیش ہے پیس موبائل، انسانیت کے لیے حل، معیاری اسلامی اسمارٹ فون، 4.63 انچ کی ایل ای ڈی اسکرین، پرکشش باڈی، عمدہ بناوٹ، خوبصورت ڈیزائن، ڈبل سم، 32 GB ایس ڈی کارڈ اور 4 GB انٹرنل میموری، ڈبل کور پروسیسر، 5 MP آٹو فوکس کیمرا، لائیو پیس ٹی وی، انگریزی، اردو اور بنگلہ، 80 گھنٹے سے زیادہ ڈاکٹر ذاکر نائک کے ویڈیو پروگرام، 50 سے زیادہ مستند اسلامی ایپلیکیشنز، 100 سے زیادہ اسلامی وال پیپرز، 200 سے زیادہ اسلامی رنگ ٹونز، اسلامی اشعار، اسلام اور دیگر مذاہب پر ڈاکٹر ذاکر نائک کی کتابیں، پرسکون زندگی کا لطف اٹھائیے، معیاری ٹیکنالوجی سے رابطہ بنائیے، خالق کے ساتھ روحانی رشتہ مضبوط کیجیے، زندگی کو اسلامی طرز پر ڈھالیے، واضح فرق محسوس کیجیے۔ پیس موبائل، انسانیت کے لیے حل۔ مزید معلومات حاصل کرنے یا خریدنے کے لیے لاگ آن کریں www.peacetv.tv۔ قرآن کیا ہے؟ یہ حدیث اللہ ہے۔ مختلف موضوعات پر اللہ تمہاری صورتوں اور مالوں کو نہیں دیکھتا، وہ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے۔ مختلف پہلوؤں پر جس نے دکھاوے کے لیے نماز پڑھی اس نے شرک کیا، اور جس نے روزہ رکھا دکھاوے کے لیے اس نے شرک کیا۔ ڈاکٹر اسرار احمد سے جانیے، اور شرک سے زیادہ بڑا گناہ گنامنا گناہ اور کوئی نہیں۔ دیکھیے 40 حدیث نبوی، اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر۔ خواتین و حضرات، جب بھی قرآن و اسلام کے خلاف کوئی سازش وجود میں آتی ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے منتخب کردہ بندوں سے اس کی حفاظت کا انتظام کر دیتا ہے۔ اس تسلسل میں اگر موجودہ دور پر نظر ڈالی جائے تو ہمیں ایک ایسی شخصیت نظر آتی ہے جس نے اسلام کے خلاف چیلنجوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے، اور وہ ہیں محترم جناب ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب۔ انہوں نے مسلم دنیا ہی میں نہیں بلکہ مغربی دنیا اور امریکہ میں بھی اسلام اور قرآن کی حقانیت و عظمت کو جس طرح منوایا ہے وہ کسی عام آدمی کے بس کی بات نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ممبئی کے انگریزی روزنامہ انڈین ایکسپریس نے اپنی 22 فروری 2009 کی اشاعت میں 100 Most Powerful Indian کے عنوان سے، یعنی ہندوستان کی 100 بااثر اہم ترین شخصیات میں ڈاکٹر ذاکر نائک کو بھی شامل کیا ہے۔ فہرست میں ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا نمبر 82 ہے۔ دیگر شخصیات میں فلمی، سیاسی اور تجارتی شخصیات ہیں جیسے راہل گاندھی، سونیا گاندھی، منموہن سنگھ، پرنب مکھرجی، مکیش امبانی، انیل امبانی وغیرہ۔ اس کے علاوہ اس میں روحانی و مذہبی پیشواؤں کی فہرست بھی جاری کی گئی ہے۔ Top 10 Spiritual Gurus کے عنوان سے شائع 10 روحانی و مذہبی شخصیات میں بھی ڈاکٹر ذاکر نائک کا نمبر 3 ہے۔ اس میں غور کرنے کی بات یہ ہے کہ مسلمانوں میں مبلغ و پریچر کی حیثیت سے
सिर्फ एक ही नाम है और वह है डॉक्टर जाकिर नायक का। और इससे ज़्यादा गौर करने की बात यह है कि 10 गुरुओं में कोई शंकराचार्य, कोई बिशप या फादर, कोई मजहबी प्रीचर नहीं। बाबा रामदेव का नाम योगा की हैसियत से, श्री श्री रविशंकर का नाम आर्ट ऑफ लिविंग की हैसियत से, सिस्टर निर्मला का नाम चैरिटी की हैसियत से लिया गया है। गोया एक ही शख्स है जो मजहब का प्रचार करता है, वो कोई हिंदू नहीं, वो कोई क्रिश्चियन नहीं, बल्कि मुस्लिम है, और वो हैं डॉक्टर जाकिर नायक साहब। सच कहा अल्लाह तबारक व तआला ने कि ज़ालिक फ़ज़लुल्लाह युतीही मन यशा, ये अल्लाह का फ़ज़ल है, वो जिसे चाहता है अता करता है। ये रुतबे बुलंद मिला जिसको मिल गया। और फिर सदाकत हो तो दिल सीनों से खींचने लगते हैं वाइज़, हकीकत खुद को मनवा लेती है, मानी नहीं जाती। अब हम इंतहाई अदब व एहतराम के साथ आलम इस्लाम के और पूरी दुनिया के मशहूर मुबल्लिग़ इस्लाम डॉक्टर जाकिर नायक साहब को दावत सुखन देते हैं कि कुरान और जदीद साइंस के उन्वान पर तकरीर पेश फरमाएं। हम इस्तकबाल करते हैं डॉक्टर जाकिर नायक का। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वाला आलि वसाबी अजमईन, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवलम यरल्लज़ीना कफ़रू अन्ना समावाति वल अर्द कानता रत्कन फ़फ़तख़नहुमा वजअलना मिनल माई कुल्ला शैइन है अफला युमिनून। रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दत मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और मेरे अजीज भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्लाह सुबहाना व ताला की सलामती, बरकत और रहमत आप सब पर हो। मुझे बेहद खुशी हो रही है कि अल्हम्दुलिल्लाह 10 साल बाद मैं फिर से भिवंडी शहर में मौजूद हूँ तकरीर करने के लिए। मुझे याद है कि तकरीबन 10 साल पहले मैंने मीना ठाकरे हॉल में एक तकरीर की थी, यूनिवर्सल ब्रदरहुड, आलमी भाईचारा, और आज मैं आपके सामने स्टेडियम में हूँ। जैसे आप जानते हैं कि मैं अक्सर तकरीर अंग्रेज़ी में करता हूँ, और 10 साल पहले भी अंग्रेज़ी में की थी। चंद मौके पर जब ऑर्गेनाइज़र इसरार करते हैं कि मैं कुछ बात उर्दू में कहूं, तो मैं कोशिश करता हूं मेरे कमज़ोर हिंदी या उर्दू में कुछ बात कहूं। क्योंकि मैंने तालीम अंग्रेज़ी में हासिल की है, तो ज़ाहिर है इस उर्दू या हिंदी तकरीर में मैं काफ़ी गलतियां करूंगा। इसीलिए तकरीर के शुरू में ही मैं आप सबसे माज़रत चाहता हूं और आपसे दरख्वास्त करता हूं कि आप मेरे तकरीर के पैगाम पर तवज्जो दीजिए और मेरे गलतियों को नज़रअंदाज कीजिए। आज की तकरीर का मौजू है कुरान और जदीद साइंस। और जैसे आप जानते हैं कि जितने साइंटिफिक टर्मिनोलॉजीज है वो अक्सर अंग्रेज़ी में हैं, साइंस के जितने अल्फाज अक्सर अंग्रेज़ी में हैं, और क्योंकि मैंने साइंस भी अंग्रेज़ी में पढ़ी है, इसीलिए इस उर्दू तकरीर में मुझे और दिक्कत होगी। इसीलिए अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ, और जब हम अंग्रेज़ी साइंटिफिक टर्मिनोलॉजीज को उर्दू में तर्जुमा करते तो अक्सर अवाम इसे नहीं समझती। मिसाल के तौर पे इल्म हयातियात, मैं पूछना चाहता हूँ कि इस माशाअल्लाह भरे मैदान में हज़ारों लोग हैं, कितने लोग इल्म हयातियात का मतलब जानते हैं? अपना हाथ ऊपर कर सकते? 2% भी नहीं। इल्म हयातियात का मतलब है बायोलॉजी। कितने लोग बायोलॉजी का मतलब जानते? हाथ ऊपर कीजिए। बायोलॉजी, बायोलॉजी, हाथ ऊपर कीजिए। कितने लोग जानते हैं बायोलॉजी के बारे में? माशाल्लाह अक्सर लोग। तो इसीलिए जब हम अंग्रेजी साइंटिफिक टर्मिनोलॉजी का तर्जुमा करते हैं तो अक्सर लोग के सिर के ऊपर जाता है, बाउंसर जाता है। फिर जो उर्दू दान हैं, जो माहिरीन है उर्दू जबान में, वो लोग समझते
پھر بھی میں کوشش کروں گا کہ انگریزی سائنٹیفک ٹرمنالوجی کو اردو میں ترجمہ کروں یا ہندی میں ترجمہ کروں, لیکن ظاہر ہے کافی غلطیاں ہوں گی. اسی لیے میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ میری غلطیوں کو نظر انداز کیجیے اور میرے تقریر کے پیغام پہ توجہ دیجیے. جیسے میں نے کہا تھا, آج کی تقریر کا موضوع ہے قرآن اور جدید سائنس. قرآن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی آخری وحی ہے جو نازل کی گئی تھی آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. قرآن مجید ساری کائنات کی سب سے بہترین کتاب ہے. قرآن مجید ساری انسانیت کے لیے ایک پیغام ہے. قرآن مجید اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی آخری کتاب ہے جو نازل ہوئی تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. اگر کوئی کتاب کہتی ہے کہ وہ خدا کی طرف سے ہے تو اس کتاب پر فرض ہو جاتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو ثابت کرے ہر دور میں. ہر دور میں اس کتاب کو ثابت کرنا ہوگا کہ وہ خدا کی طرف سے ہے. سینکڑوں سال پہلے وقت تھا, دور تھا معجزات کا, ایج آف میریکلز. الحمدللہ قرآن مجید از اے میریکل آف میریکلز. قرآن مجید معجزوں کا معجزہ ہے. اس کے بعد آیا دور ادب کا, لٹریچر, پوئٹری. الحمدللہ مسلمان اور غیر مسلمان عربی داں یہ کہتے ہیں کہ عربی میں سب سے بہترین کتاب عربی ادب کے لحاظ سے وہ ہے قرآن مجید. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ چنوتی دیتے ہیں قرآن مجید میں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ چیلنج کرتے ہیں سورہ بقرہ میں, سورہ نمبر 2 آیت نمبر 23 اور 24 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا, اور اگر آپ کو شک ہے کہ ہم نے یہ کتاب نازل کی ہمارے بندے پر, اگر آپ کو شک ہے, فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ, تو آپ ایک سورہ قرآن مجید جیسی پیش کیجئے. مِّن مِّثْلِهِ, ہو بہو نہیں, قرآن مجید جیسی ایک سورہ آپ پیش کیجئے. وَدْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ, اور بلاؤ اپنے مددگار کو اور اپنے گواہ کو اللہ کے علاوہ اگر آپ سچے ہیں. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا, اور اگر آپ نہیں پیش کر سکتے, وَلَن تَفْعَلُوا, اور آپ ہرگز پیش نہیں کر سکتے, فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ, تو ڈرو اس آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے, جو انکار کرنے والوں کے لیے تیار کیا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان دو آیتوں میں چنوتی دیتے ہیں انسانوں کو, چیلنج کرتے ہیں. یہ اس وقت دور تھا عربی ادب کا. اس وقت عربوں کو ناز تھا اپنی عربی زبان پر, اور وہ سمجھتے تھے کہ ان سے بہتر دنیا میں کوئی نہیں ہے. اس وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید نازل کرتے ہیں اور ساری انسانیت کو چنوتی دیتے ہیں, چیلنج کرتے ہیں کہ اگر آپ کو شک ہے کہ یہ کتاب خدا کی طرف سے نہیں ہے تو آپ قرآن مجید جیسی, ہو بہو نہیں, ملتی جلتی ہو بہو تو دور کی بات ہے, ایک سورہ پیش کرو. اور قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورت ہے 3 آیتوں کی, صرف 10 الفاظ. بہت لوگوں نے کوشش کی, ایک انسان نے بھی کامیابی نہیں پائی, اور تا قیامت کوئی بھی قرآن مجید جیسی قریباً ایک سورہ بھی پیش نہیں کر پائیں گا. لیکن آج کا دور ادبی دور نہیں ہے, اٹس ناٹ این ایج آف لٹریچر اینڈ پوئٹری. اگر کوئی کتاب اپنے آپ کو خدا کی طرف سے کہتی ہے اور ادبی انداز میں کہتی ہے کہ دنیا چپٹی ہے, دنیا سپاٹ ہے, کیا آج کا جدید انسان اس بات کو تسلیم کرے گا؟ بالکل نہیں, کیونکہ آج کا دور ادبی دور نہیں ہے, آج کا دور ہے جدید سائنس کا دور. آج ہم کوشش کریں گے یہ تحقیق کرنے کی قرآن اور جدید سائنس
ملتے ہیں یا ٹکراتے ہیں؟ قرآن اور جدید سائنس ملتے ہیں یا قرآن اور جدید سائنس ٹکراتے ہیں؟ اس موضوع پہ ہم انشاءاللہ تذکرہ کریں گے.